جی ناظرین، اگلی منزل پہ پہنچے ہیں، جھیل ہمارے پیچھے ہے، خنکی بڑھ رہی ہے، ٹھنڈ لگ رہی ہے، لیکن چونکہ اسکرین کا تقاضا ہے اور آپ تک اس طرح ہی پہنچ رہا ہے، ورنہ اتنی بھی چوڑی چھاتی نہیں ہے کہ میں ٹھنڈ برداشت کر سکوں، لیکن کوشش ہے اور یہ علم و فن کی خدمت بھی ہمارا فرض ہے. میرے ساتھ اس وقت بزم علم و فن گلگت بلتستان اسکردو، جسے کہا جائے گا ڈیفینیٹلی ہم اسکردو میں ہیں، اس وقت چنگریلا میں ہیں، لیکن وہاں سے دوست آئے ہیں، اور فکر سوشل فورم، جن کی خواتین کو بھی آپ نے سنا، میرے ساتھ موجود ہیں جناب فرمان علی خیال صاحب، بہت شکریہ آپ کے آنے کا، اور بزم علم و فن کے روح رواں جناب سید اسلم ساحر صاحب موجود ہیں، ذیشان مہدی موجود ہیں، اور عاشق حسین عاشق موجود ہیں. میں مائک حوالے کرتا ہوں فرمان علی خیال صاحب کو، اور پھر یہ مائک بڑھتا جائے گا. اس وقت ہمارے پاس شمع نہیں ہے، ورنہ وہ آگے بڑھتی، مائک کو اس شمع تصور کیا جائے اور آگے بڑھنے کی کوشش. سمجھتے چل اشار کہ جو آفتاب تخیل کو تاب دیتا ہے، جو آفتاب تخیل کو تاب دیتا ہے، ستارہ مانگے تو وہ آفتاب دیتا ہے. جو آفتاب تخیل کو تاب دیتا ہے، ستارہ مانگے تو وہ آفتاب دیتا ہے. سخن کی شکل میں اہل سخن کو رب سخن، سخن کی شکل میں اہل سخن کو رب سخن، روش روش پہ مہکتا گلاب دیتا ہے. روش روش پہ مہکتا گلاب دیتا ہے. حیات کیا ہے یہ انسان کو سوچنے کے لیے، حیات کیا ہے یہ انسان کو سوچنے کے لیے، کبھی سکون کبھی اضطراب دیتا ہے، کبھی سکون کبھی اضطراب دیتا ہے. حجاب رکھتا ہے ستار ہر برائی پر، حجاب رکھتا ہے ستار ہر برائی پر، خیال خیر پہ بے حد ثواب دیتا ہے. اور میں رو کر کہا ویسے تو گناہگار ہوں میں، پھر بھی امید مجھے حضرت شبیر سے ہے. جان تو سب نے دی کرب بلا میں، لیکن جان تو سب نے دی کرب بلا میں، لیکن رونق کرب بلا اظہر بشیر سے ہے. وفا پر، دوستی پر، پیار پر ایمان رکھتا ہوں، وفا پر، دوستی پر، پیار پر ایمان رکھتا ہوں. کبھی جب وقت پڑتا ہے تو ان کا مان رکھتا ہوں، کبھی جب وقت پڑتا ہے تو ان کا مان رکھتا ہوں. اور محبت بڑھتے بڑھتے لو یہاں تک آ گئی ہے، اب جہاں وہ پاؤں رکھتا ہے وہاں میں جان رکھتا ہوں، وہاں میں جان رکھتا ہوں. اور زباں پر بے وفائی کے گلے شکوے تو ہیں، لیکن زباں پر بے وفائی کے گلے شکوے تو ہیں، لیکن میں اپنے دل کے ہر گوشے میں پاکستان رکھتا ہوں. میں اپنے زباں پر بے وفائی کے گلے شکوے تو ہیں، لیکن میں اپنے دل کے ہر گوشے میں پاکستان رکھتا ہوں. جھلستی دھوپ ہے، صحرا ہے، میں اکیلا ہوں. جھلستی دھوپ ہے، صحرا ہے، میں اکیلا ہوں. نہ ہم سفر ہے نہ سایہ ہے، میں اکیلا ہوں. نہ ہم سفر ہے نہ سایہ ہے، میں اکیلا ہوں. اور وہ دن بھی آئے گا سورج یہیں سے ابھرے گا، وہ دن بھی آئے گا سورج یہیں سے ابھرے گا، ابھی تلک تو اندھیرا ہے، میں اکیلا ہوں. اور میں روشنی کا طلبگار ایک مسافر ہوں، میری نظر میں سویرا ہے، میں اکیلا ہوں. اور اسے خبر نہیں سچ لشکروں پہ بھاری ہے، اسے خبر نہیں سچ لشکروں پہ بھاری ہے، میرے ادھو نے یہ سمجھا ہے میں اکیلا ہوں. میں یقیناً شکر گزار ہوں جناب فرمان علی خیال صاحب کا، سید اسلم صاحب کا، ذیشان مہدی اور عاشق حسین عاشق کا. کمال کے شعراء ہیں یہ، ان کو موقع ملنا چاہیے، پرائیویٹ میڈیا کو بھی چاہیے کہ ایسی محفلوں کا انعقاد کرے، اور پی ٹی وی بھی بھرپور کوششیں کرتا رہے گا. اگلے مرحلے کی جانب بڑھتے ہیں. شام واقعی ٹھنڈ ہے.